मैं यहाँ के हिंदुओं से कहना चाहता हूँ, इन मुल्लों को गांव से भगाओ। कोई मुल्ला टोपी में नहीं दिखना चाहिए और गांव में एक मस्जिद नहीं होनी चाहिए और न इन मस्जिदों में अजान होनी चाहिए। लोगों ने हमले शुरू कर दिए घरों पे, दुकानों पे, मस्जिद में, और इतने हमले कर दिए कि मुस्लिम फ़िरक़े के लोग उस आबादी से निकल के अपने घरों को छोड़ के जाने लगे। आपने सुना ना, उत्तराखंड के अंदर विकास नगर में आपस में दो ग्रुप में झगड़ा हो गया। जब झगड़ा होता है तो भाई इधर से भी वार होता है, उधर से भी वार होता है। आपस में झगड़ा हो गया। विनोद कश्यप नाम का एक नौजवान था, उसके लग गई, ज़्यादा लग गई, वो मर गया। हमें अफसोस है, हमें दुख है, हमें गम है। अगर किसी का कत्ल हो जाए, हलाकत हो जाए, हमें गम है, मजम्मत करते हैं हम, हमें हमदर्दी है, उसके ख़ानदान से हमदर्दी है। हम इस वाक़े की मजम्मत करते हैं, हम मुतालबा करते हैं कि जो मुल्ज़िम है इंक्वायरी करो, जो मुल्ज़िम है उसको आप चाहे फांसी पे लटका दो। जो कानून कहता है ना वो करो। कानून सबके लिए बराबर, आईन और कानून हमारे लिए सबके लिए बराबर। मुसलमान जो है ना, आप कितना ही आजमा के देख लीजिए, मुसलमान कभी बुरा नहीं होगा, कभी हमले नहीं करेगा। उत्तराखंड में मैंने देखा, मैंने सुना, अखबार में पढ़ा कि वहाँ पर इस वाक़े को लोगों ने बहुत ज़्यादा फैलाया, बहुत ज़्यादा नफ़रत फैलाई, इश्तिआल फैलाया, हिंदू मुस्लिम झगड़ा बना दिया। ये हिंदू मुस्लिम झगड़ा नहीं था, ये आपस का दो लोगों का, दो ग्रुप का झगड़ा था। उसको हिंदू मुस्लिम झगड़ा बना दिया, इश्तिआल फैला दिया, नफ़रत फैला दी, तासुब फैला दिया। जगह जगह पब्लिक आ गई, पुलिस पर दबाव डाला, अवाम ने नारे वारे लगाए, दबाव डाला। एमसीडी वालों ने, पुलिस वालों ने जो मुल्ज़िम बनाया गया था, उस मुल्ज़िम के घर पर बुलडोज़र चला दिया और उसके घर के पास 2 घरों पे और बुलडोज़र चला दिया। अभी अदालत का फ़ैसला नहीं हुआ, अभी अदालत में केस नहीं गया, अभी सच और नासच का कुछ पता नहीं लगा। अभी देखिए, कानून से अगर किसी को सज़ा मिले तो कोई बात नहीं, लेकिन पब्लिक के दबाव में अगर इस तरह किया जाए तो ये अच्छी बात नहीं। लोगों ने हमले शुरू कर दिए घरों पे, दुकानों पे, मस्जिद में हमले कर दिए, और इतने हमले कर दिए कि मुस्लिम फ़िरक़े के लोग उस आबादी से निकल के अपने घरों को छोड़ के जाने लगे। ये तो वहाँ के पुलिस की ज़िम्मेदारी थी ना कि भाई अमन करे। जो अगर कोई फसाद फैला भी रहे थे तो पुलिस का क्या काम होता है? फसाद फैलाने वालों को रोकना, कानून की बालादस्ती कायम करना, कानून को नाफिज करना। बहरहाल जो वहाँ पर हुआ, हमें बड़ा अफसोस है, वहाँ कानून को बालाए ताक रख दिया गया और एक फ़िरक़े के लोगों को बहुत परेशानी में मुब्तला डाल दिया गया। वहाँ की रियासती हुकूमत ने कोई काम नहीं करा। जब वीडियो वायरल होते हैं ना तो कोई भी सरकार उसमें कार्रवाई कर सकती है। जो हमारा नेशनल कमीशन फॉर ह्यूमन राइट्स है, हुकूक़ इंसानी कमीशन, वो भी कार्रवाई कर सकता है। अदालत भी सुबह मोटो कार्रवाई कर सकती है, कोई भी कार्रवाई कर सकता है, माइनॉरिटी कमीशन भी कार्रवाई कर सकती है। बहरहाल अभी तक तो किसी ने कोई कार्रवाई नहीं करी। हम तो यही मुतालबा करते हैं कि मुस्लिम फ़िरक़े को इंसाफ मिले। हम ज़्यादा कुछ नहीं चाहते। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, भाई भाई, सब हम भाई बहन हैं। जितने हमारे देश में हैं सब हमारे भाई बहन हैं। चाहे दलित हो, चाहे एससी हो, चाहे एसटी हो, चाहे आदिवासी हो, चाहे हिंदू हो, चाहे मुस्लिम हो, सिख हो, हमारे मुसलमानों के सब भाई बहन हैं। हमारा मज़हब ये कहता है इंसानियत के रिश्ते में सब बराबर हैं। कुछ लोग मुसलमानों पे इल्ज़ाम लगाते हैं, वो इल्ज़ाम इसलिए फैला रहा है कि अवाम
یہ دیکھ نہ پائے کہ کیا ہو رہا ہے. بھائی بھرشٹاچار کیوں ہوا؟ آپ جب کسی کے گھر پہ بلڈوزر چلا سکتے ہو تو انٹر کالج اور ہائی اسکول میں جنہوں نے بھرشٹاچار کرا ان پہ بھی تو چلا سکتے ہو. تو ہم تو یہی چاہتے ہیں کہ ہر جگہ پر امن رہے، شانتی رہے، اللہ کی رضا پہ راضی رہنا، یہی اصل بات ہے. آج کل جو آپ دیکھ رہے ہیں نا، لنچنگ ہو جاتی ہے، مار دیا، اس نے مار دیا، کسی آدمی کے 10 آدمی لپٹ گئے اس کو مار دیا. جس کو بھی ظلم کر کے مارا جاتا ہے نا، ظلم، وہ شہید کہلاتا ہے. جس کا کوئی جرم نہیں ہے، جس نے کوئی جرم کیا نہیں ہے، 10-15 آدمی لپٹ گئے، مارا پیٹا، شہید کر دیا، وہ شہید ہو جاتا ہے. تو شہید کا بہت بڑا درجہ ہے. اور اگر دین کی راہ میں آزمائے جائے، اس سے بڑی شہادت کیا ہے؟ اس سے بڑی موت کیا ہے؟ تو حضرت امام حسین علیہ السلام اگر چاہتے، یزید یا یزید کے گورنر ابن زیاد یا یزید کے فوجی کمانڈر عمرو ابن سعد سے سمجھوتا کر لیتے، اپنی جان بچا لیتے، اہل بیت کے نوجوانوں کی جوان زندگی بچا لیتے. لیکن قیامت تک کے مسلمانوں کے لیے، امت کے لیے ایک نصیحت ہے، ایک سبق ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو صبر فرمایا، مکہ مکرمہ کی جو 13 سال کی زندگی تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم، ایک ایک نوالے سے ترس گئے تھے، ایک ایک لقمے سے ترس گئے تھے، پانی کی بوند بوند سے ترس گئے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، آپ کے خاندان والوں نے پتے کھا کھا کے گزارا کرا، چمڑے چوس چوس کے گزارا کرا، کھجور کی گٹھری چوس کے گزارا کرا، بھوک اور پیاس سے فاقے رہ کے گزارا کرا. وہ بھی ایک زندگی ہے. اور امام حسین علیہ السلام کی شہادت، یہ بھی ایک الگ زندگی ہے. اور یہ دونوں زندگیاں ہمارے لیے راہ ہدایت ہے، رہنما ہے. مسلمانوں، اللہ کے دین کو ماننا آسان کام نہیں ہے، جمے رہنا پڑتا ہے. ظالم کتنا بھی ظالم ہو، لیکن جو اللہ کے دین میں آزمائے جاتے ہیں نا، ان کا مزہ ہی الگ ہے، ان کا لطف ہی الگ ہوتا ہے. تو میں تو یہی دیکھتا ہوں، مذہب اسلام جو ہے نا، یہ محرم کا مہینہ جو ہے، یہ بڑی فضیلت والا مہینہ ہے. اگر کوئی عاشورہ کا روزہ رکھتا ہے تو حضور نے فرمایا کہ اس کے پچھلے سال کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. اور محرم کے عاشورہ پر عبادت مال، عبادت جان، جانی عبادت، جس میں ہمارا پیسہ خرچ نہیں ہو رہا، ہم نفل پڑھ رہے ہیں، ہم تسبیح پڑھ رہے ہیں، ہم قرآن شریف پڑھ رہے ہیں، ہم اللہ کے دین کو پڑھ رہے ہیں، یہ جانی عبادت ہے. ایک ہے مالی عبادت، آپ شربت پلا رہے ہیں، آپ کھچڑا پکا رہے ہیں، آپ بریانی پکا رہے ہیں، آپ قورمہ پکا رہے ہیں، آپ کھیر پکا رہے ہیں، آپ دنیا زمانے کا سارا سامان پکا رہے ہیں، غریبوں کو کھلا رہے ہیں. یہ ہے مالی عبادت. عبادت مالی بھی اور عبادت جانی بھی اللہ کے ہاں قبول ہے. اور عاشورہ محرم کو اللہ کا حکم یہ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، دسترخوان کو وسیع کرو، اپنے دسترخوان کو پھیلاؤ، زیادہ پکاؤ، زیادہ کھاؤ، زیادہ کھلاؤ، اللہ کے بندوں کو کھلاؤ. جو لوگ یہ کرتے ہیں نا، تو کہیں نہ کہیں ان کو ان کی نیت کا ثواب ملتا ہے. کچھ لوگ تو ایسے ہیں نا جو خالی باتیں ہی بناتے ہیں، کھانا نہیں بناتے، کچھ نہیں بناتے، باتیں بناتے ہیں. جو آدمی کچھ عبادت کر رہا ہے، صدقہ خیرات کر رہا ہے، وہ زیادہ بہتر ہے یا باتیں بنانے والا زیادہ بہتر ہے؟ بھئی کچھ تو کر رہا ہے، دل تو اللہ جانتا ہے. اللہ نے فرمایا دسترخوان وسیع کرو، روزہ رکھو، نفل پڑھو، اللہ کو راضی رکھو، اللہ سے دعا کرو.
یہ وہ مہینہ ہے اللہ نے تمام نبیوں کی دعائیں قبول کری ہیں، کیا پتہ تمہاری بھی قبول کری، حضور نے فرمایا ہے۔ تو میرے بھائیوں، جب ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارا مذہب جو ہے نا وہ دین اور دنیا دونوں کو بتاتا ہے، دین میں بھی دنیا میں بھی، دین میں بھی پکے رہو، دنیا میں بھی اچھے رہو، معاملہ اچھا ہونا چاہیے، سچ بولو، اخلاق سے پیش آؤ، محبت سے پیش آؤ۔ آپ دیکھتے ہیں نا مذہب اسلام ہمیں محبت، تواضع، انکساری، اخلاق، محبت، عاجزی اس کا حکم دیتا ہے۔ اکڑ مکڑ، ضد، لڑائی جھگڑا اور صبر کرو۔